अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम अपने किचन में बहुत ही मज़ेदार से समोसे बनाएंगे जो कि बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं और बहुत ही चटपटे से। तो रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसको लाजमी क्लिक कीजिए, इससे मेरी रेसिपीज़ आपको सबसे पहले मिलेंगी और वो भी फ्री में। चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। सबसे पहले यहाँ पे हमने मैदा ले लेना है। मैदा तकरीबन जो है वो यहाँ पे मैंने 1 पाव के करीब लिया है। 1 पाव के करीब यहाँ पे हमने मैदा ले लिया है और उसमें हम ऐड कर देंगे सॉल्ट। और सॉल्ट मैं यहाँ पे तकरीबन ½ टी स्पून ऐड कर दूँगी सॉल्ट। घी की वजह से बेसिकली ये बहुत खस्ता बनते हैं। अगर आप इसमें घी का इस्तेमाल करेंगे तो ये बहुत ही खस्ता बनेंगे। यहाँ पे तकरीबन अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 3 टेबलस्पून के करीब घी। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। हाथों की मदद से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी इसमें घी की मिक़दार थोड़ी सी कम है, ये अच्छे से बाइंड नहीं हो रहा, तो इसमें हम 2 टेबलस्पून के करीब घी और ऐड कर देंगे ताकि ये बहुत ही खस्ता से बने। ओके, अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगेन। ये देखिए कितने अच्छे से बाइंड हो रहा है। इट मीन्स कि बस हमें इतना ही घी चाहिए। कुल मिला के तकरीबन मैंने 5 टेबलस्पून के करीब इसमें घी ऐड कर दिया है और अब हम पानी डाल के इसको गूंद देंगे, लेकिन जैसे हम आटे को गूंदते हैं उसकी निस्बत हम इसको सख्त गूंदेंगे। जैसे आप पराठों के लिए डो तैयार करते हैं वैसे हम इसको सख्त गूंदेंगे। तो जी यहाँ पे हमारी डो जो है वो रेडी हो चुकी है। इसे अब हम 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। और यहाँ पे जी अब हमें इसकी स्टफिंग के लिए आलू यहाँ पे मैंने लिए बॉयल। 4 बड़े आलू थे मेरे पास, वो उसको मैंने बॉयल कर लिया और उसको ऐसे मैश कर लिया, तोड़ लिया। बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना इसको। आपने 1 टेबलस्पून जीरा ऐड कर दिए और यहाँ पे मेरे पास 1 मीडियम अनियन है जिसमें से मैं थोड़ा सा प्याज रख रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो आप सारा डाल दें। चॉप्ड अनियन डाल दिया। चॉप्ड कोरिएंडर है यहाँ पे, ये डाल दिया। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे, ये मेरे पास है जी 1 टीस्पून और ये ½ टी स्पून धनिया पाउडर। धनिया पाउडर नहीं है, ये क्रश धनिया है, ये ऐड कर देंगे हम। और यहाँ पे जी दड़ा मिर्च ऐड कर देंगे हम तकरीबन 1 टीस्पून। और ½ टी स्पून हम रेड चिली पाउडर ऐड कर देंगे। इससे सही मज़ेदार से चटपटे से स्पाइसी बनेंगे। और 1 टीस्पून के करीब यहाँ पे हमने नमक ऐड कर दिया है। और ½ टी स्पून यहाँ पे ज़ीरा पाउडर ऐड कर देना है। अब बहुत ही अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे हम। तो जी यहाँ पे समोसों की फिलिंग रेडी हो चुकी है। अब हम जो हमारी डो है इसे हम बॉल्स बना लेंगे इसके। ये देखिए कितनी सख्त डो है। अब हम इसके स्मॉल बॉल्स बना लेंगे। अगर आपने बड़े समोसे बनाने हैं तो आप थोड़ा सा बड़ा ले लें, और अगर छोटे बनाने हैं या मीडियम लेने हैं तो आप उसी साइज़ में ले लें। और इस तरीके से हम बॉल्स बना लेंगे।
اوکے جی، بالس یہاں پہ ساری ریڈی ہو چکی ہیں. اب ہم روٹی کی طرح اس کو بیل لیں گے، لیکن روٹی کے مقابلے میں اس کو تھوڑا سا موٹا رکھیں گے. روٹی تو پتلی ہوتی ہے، اس کو تھوڑا سا موٹائی میں رکھیں گے. اسی طریقے سے آپ نے سارے بنا کے ریڈی کر لینے ہیں. تھوڑا سا میدا ڈسٹ کریں گے تاکہ یہ ساتھ میں چپکے نہ. اوکے جی، اب جو نیکسٹ پروسیس ہے اس میں یہاں پہ توا رکھا ہے، وہ یہ گرم ہو چکا ہے توا میڈیم ٹو لو فلیم پہ. اور اس کو کچھ سیکنڈز کے لیے، تقریباً 1 سے 2 سیکنڈز کے لیے آپ نے ایک سائڈ پہ سیکنا ہے ہلکا سا، اور بس 1 ہی سیکنڈ کے لیے آپ نے دوسری سائڈ سے سیک کے اس کو اتار لینا ہے. اس طریقے سے آپ نے کبھی سموسے نہیں بنائے ہوں گے، بہت اچھے سموسے بنیں گے. تو جی اب ہم مڈ میں سے اس کی کٹنگ کر لیں گے. اس طریقے سے آپ کے سموسے نہ کبھی خراب ہوں گے نہ ٹوٹیں گے. اب یہ یہاں پہ ساری جو پٹیاں وہ ریڈی ہو چکی ہیں. اب ہم فلنگ کر دیں گے ان کے اندر. اور اس سے پہلے، سب سے پہلے کچھ لوگ پانی کا استعمال کرتے ہیں. میں نے یہاں پہ تھوڑا سا میدا لیا، تقریباً 2 ٹیبل اسپون، اور اس میں تھوڑا سا پانی ایڈ کر کے اس کا بیٹر بنا لیں گے. نہ بہت پتلا اور نہ بہت تھک. تو جی یہاں پہ ہمارا جو بیٹر ہے وہ آلموسٹ ریڈی ہو چکا ہے. اب ہم فلنگ کر لیں گے اپنے سموسوں کی. فلنگ کے لیے ایسے آپ نے ایک پٹی اٹھائی، اس کو ایسے فولڈ کرنا ہے 1 سائڈ سے، اور اس پہ یہ جو بیٹر ہے یہ آپ نے اپلائی کرنا ہے. آپ پانی کا بھی یوز کر سکتے ہیں، اٹس اپ ٹو یو، یہ ٹوٹلی آپ کی چوائس ہے. اس طریقے سے آپ نے بیٹر لگا کے اور دوسری سائڈ سے بھی اس کو فولڈ کر دینا ہے ایسے، اور اس کو پریس کر دینا ہے اوپر سے بھی ہلکا سا، اور اس طرح اوپن کر کے، اور اس کے اندر جو فلنگ ہے ہماری، جو اسٹفنگ ہے وہ ہم کر لیں گے. جتنا مرضی چاہے آپ بھر سکتے ہیں. اگر آپ کو زیادہ بھرا ہوا سموسہ پسند ہے، آپ اپنی ٹیسٹ کے اکارڈنگ اپنی مرضی سے اس کو مسالہ اس میں زیادہ ایڈ کر سکتے ہیں. اور اگین نیچے سے اس کو ایسے ہی آپ نے بیٹر لگا کے اور ایسے پریس کر دینا ہے، اچھے سے پریس کر دینا ہے. اور یہ ہمارا جھٹ پٹ سا سموسہ ریڈی ہو چکا ہے. ایسے ہی ہم سارے سموسے جو باقی کے سموسے ہیں وہ بھی ریڈی کر لیں گے. بہت ایزی طریقہ ہے یہ، بہت ایزی. اس سے اگر کوئی پہلی دفعہ بھی ریسیپی بنا رہا ہے تو آئی تھنک سو وہ بہت ایزیلی بنا لے گا، کوئی ڈیفیکلٹی نہیں ہوگی. ایسے پریس کر دیں گے اسے ہم، اور اس طریقے سے ہم نے اپنے سارے سموسے ڈن کر لینے ہیں. تو جی یہ دیکھیں ہمارے یہاں پہ سموسے ڈن ہو چکے ہیں. ابھی یہ کچے ہیں، ابھی ہم نے ان کو فرائی کرنا ہے. ابھی یہ ہاف ڈن ہوئے ہیں، اور کڑھائی میں نے رکھ دی ہے، آئل گرم ہونے کے لیے رکھ دیا. جیسے آئل گرم ہوتا ہے ہم ان کو فرائی کر لیں گے. اوکے جی، یہاں پہ آئل گرم ہو چکا ہے. اب 1 بائی 1 ہم اس میں سموسے ایڈ کر دیں گے، اور میڈیم ٹو لو ہیٹ پہ ہم ان کو فرائی کر لیں گے. میرے تو فیوریٹ ہیں یہ سموسے، اور یہ اتنے لائٹ ہوتے ہیں بازار کی نسبت، یہ اتنے لائٹ ہوتے ہیں آپ 2 ایٹ اے ٹائم بھی کھا سکتے ہیں.
جیسے ان کو اچھا سا گولڈن سا کلر آتا ہے تو ہم ان کو اتار لیں گے۔ تو جی سموسے ہمارے آلموسٹ یہاں پہ ڈن ہو چکے ہیں اور اب ہم ان کو نکال لیں گے پلیٹ میں۔ بہت ہی اچھی خوشبو آ رہی ہے اور بہت ہی کرسپی مزیدار سے چٹپٹے سے سموسے ہمارے ریڈی ہو چکے ہیں اور ان کو ڈش آؤٹ کر لیں گے۔ تو جی یہاں پہ ہمارے بہت مزیدار سے کرسپی اور چٹپٹے سے سموسے ریڈی ہو چکے ہیں۔ آپ ریسیپی لاسٹ میں ٹرائی کرنی ہے، مجھے فیڈ بیک ضرور دینا ہے اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا اور ویڈیو اچھی لگے تو تھمس اپ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔